بسم الله الرحمن الرحيم سوال پوچھا ہے کیا گالی دینے سے وضو کون جاتا ہے نہیں گالی دینے سے تو وضو نہیں ٹوٹتا البتہ کوئی بھی گناہ کا کام کر لیا جائے ایسا گناہ کا کام جو بظاہر ناقض وضو نہیں ہو مثلا غیبت کر لی گالی دے لی یا چغل خوری کر لی اس قسم کے تمام اعمال کے بعد وضو کر لینا مستحب ہے اللہ نے اپنے عابدین میں اس کو مستحب فرمایا اگر کسی کے پاس دو تولہ سونا ہو اس پر زکات تو نہیں بنتی لیکن اگر اس کے پاس درمیانے سال میں 20,000 یا 60,000 روپے آ گئے جو اس نے قربانی کے لیے کمیٹی میں جمع کیے تھے تو کیا اب اسے زکات نکالنی ہوگی اس کے ضرورات کا سال شوال میں پورا ہوتا ہے کمیٹی کی رقم کے حوالے سے قاعدہ یاد رکھی ہے کہ اگر پہلے سے صاحب نصاب ہے تو جب زکات ادا کی جائے گی تو اس میں کمیٹی کی رقم کو شامل کر کے زکات ادا کی جائے گی اور اگر پہلے سے کوئی صاحب نصاب نہیں ہے اور کمیٹی کی رقم ملا کر بھی وہ صاحب نصاب نہیں بنتا تو پھر اس کے اوپر اس سلسلے میں کوئی زکات نہیں ہوگی جب میں نماز پڑھتا ہوں تو مجھے مختلف قسم کے خیالات آتے ہیں اس کے علاوہ ایسے وقت میں ہر وقت مختلف قسم کے شیطانی خیالات آتے رہتے ہیں اس کے لیے وظیفہ ہوتا ہے تعوذ کی کثرت کریں جب بھی اس قسم کے خیالات آئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اس کو کثرت سے پڑھیں استغفار کثرت سے پڑھیں اور جب بھی موقع ملے تو قرآن کریم کی آیت افمن شرح اللہ صدره للاسلام فهو علی نور من ربه اس آیت کو ذوق و شوق سے پڑھا کریں انشاءاللہ تعالی اطمینان حاصل ہوگا فرض نماز میں امام کے ساتھ مقتدی کو اللہ اکبر بولنا چاہیے یا نہیں آہستہ آواز میں اللہ نے اپنے عابدین میں فرمایا ہے یسمع نفسہ اس طریقے سے پڑھے کہ صرف اور صرف اپنے آپ کو سنائے کسی اور کو سنانے کی ضرورت نہیں ہے اس طرح نقل حرکت میں یعنی اوپر جانے میں نیچے جانے میں تکبیر پڑھنا یہ سنت طریقہ ہے نابالغ بچے کے پیچھے نماز پڑھنا کیسا ہے نابالغ بچے کے پیچھے فرض نماز ادا نہیں ہوگی البتہ اگر نابالغ بچہ مثلا حافظ ہے یا کچھ سپارے اس نے یاد کیے ہیں اور خطرہ ہے کہ اگر وہ تراوی نہیں پڑھائے گا تو وہ قرآن کریم میں بھول جائے گا ایسی صورت میں علماء نے اجازت دی ہے کہ اگر اس کی آواز بھر آئے یا ہونٹوں پر منچوں کے نشانات نظر آ رہے ہو تو اس صورت میں اس کو صرف تراوی میں امامت کی اجازت دی ہے اس کے علاوہ کسی اور نماز میں امامت کی اجازت نہیں ہے بیرون ممالک کی کمپنیوں کے ساتھ آن لائن کام کرنا کیسا ہے اور ان کے پیسوں کو استعمال کیا جا سکتا ہے بالکل کیا جا سکتا ہے لیکن یاد رکھیے بیع و شراء میں کوئی شرائط مفسدہ نہ ہو اگر کوئی بھی ایسی شرط لگا دی گئی جو بیع و شراء کے اندر اسلامی معاشی قوانین کے مطابق شرائط مفسدہ ہے یعنی بیع کو فاسد کرنے والی ہے تو پھر ایسی بیع کے ایسی بیع اور خرید و فروخ کرنا جائز نہیں ہے اگر امام کسی وجہ سے اگر امام اس وجہ سے نماز کے ارکان کو دیر تک ادا کرے کہ پیچھے مزید افراد ہو جائے تو کیا یہ درست ہے اسی طرح اگر کوئی فرد دوڑتا ہوا آ رہا ہو اور امام اس کی وجہ سے رکو مثلا رکو تسبیح بڑھا دے تو دیر تک ادا کرتا ہے تو اس طرح کرنا جائز ہے یا نہیں اس سوال کے اندر دو سوالات ہیں ایک تو یہ ہے کہ نماز کو طویل کر لیا جائے اس لیے کہ مسلمانوں کو نماز با جماعت ملنے میں آسانی ہو جائے اس کو تو علماء نے مستحسن قرار دیا ہے بلکہ فجر کی نماز کو طویل کرنے کی حکمت یہی بیان کی گئی ہے تاکہ مسلمانوں کو جماعت میں شریک ہونے میں آسانی ہو جائے جو دوسرا سوال ہے کہ کوئی شخص آ رہا ہے
اور اس کے لیے نماز کے رکن کو لمبا کر دیا. امام یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں سال تو ابا حنیفہ تھا لہٰذا کہ میں نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے اس سلسلے میں پوچھا تھا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے پکا رہا ہوں نہ پسند فرمایا اور فرمایا اخاف علیہ امر نازیما, میں ڈرتا ہوں کہ اس کی نماز وہ مردود ہی نہ ہو جائے, واپس ہی نہ ہو جائے. لہٰذا علماء کرام نے اس کو مکروہ تحریم قرار دیا. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرت ولا هما الا فرجت ولا حاجة الا قضيتها يا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين. ایک آبی بھائی محمد امین صاحب ہوتے ہیں جو شدید بیمار ہیں اور اس وقت وینٹیلیٹر پر ہیں, دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کو زندگی عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی بیماری کو دور کر دے, اور جتنے مسلمان بیماران ہیں اللہ تعالیٰ سب کو صحت کاملہ اور شفا عاجلہ عطا فرما دے. اسی طرح بہت سارے ایسے مسلمان بھائی ہیں اور مسلمان بہنیں ہیں جو اس دنیا سے ایمان کی حالت میں رخصت ہو چکے ہیں, دعا فرمائے اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے اور پس مندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم.